بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم. جیسے کہ محافل کے اعلامیوں میں اعلان کیا جا چکا ہے، آج ہمارے درمیان ایک عظیم اسکالر اقبالیات کے تشریف فرما ہیں اور یہ ہمیں مخاطب کر رہے ہیں جاوید نامے میں صوفی منصور. آپ کو تو یہ چند نام بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جاوید نامہ علامہ اقبال کی تصنیف ہے اور یہ بہت ہی ان کے جو کلام ہے اس میں شاہکار سمجھا جاتا ہے. تو اس وجہ سے آج کا خطاب جو ہے بہت اہمیت کا حامل ہے. آج کی یہ محفل جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری کے کانفرنس ہال میں بعد نماز عصر منعقد ہو رہی ہے. پہلے 21 اگست 2019 مطابق 19 ذی الحج 1440 بروز چار شمبہ بادشاہ. یہ اعلان اس لحاظ سے کرنا پڑتا ہے کہ یہاں جو ویب سائٹ ہے کہ دنیا بھر میں بھی محافل کے ایکٹیویٹیز دیکھے جاتے ہیں، اس لیے ان کو بار بار دہرانا پڑتا ہے کہ محافل کہاں ہو رہی ہے. اور آپ جیسے واقف ہیں کہ تین محافل ہوتے ہیں، ایک تو آج جیسے ہو رہی ہے چار شمبے کو، پھر ہفتے کو ہے، پھر پیر کو ہے. اتفاق یہ ہے کہ ہفتے کی جو محفل ہے اس کو منتوی کیا گیا ہے اور ہمارے آج کے اعلامیے میں اس کا ذکر رہے گا. تو یہ عنوان کے ساتھ میں آپ کو آج کے مقرر صاحب، جو آپ بخوبی واقف ہیں اور ان کے جو کچھ یہاں تک خطابات رہے ہیں، اس کے لیے آپ کو یہ بھی بتانا چلوں کہ اخبارات میں بہت ہی نمایاں طور پر ان کے خطابات کو شائع کیا جاتا ہے یہاں کے، اور وہ ایک عظیم اسکالر ہیں اقبالیات کے اور بین الاقوامی شہرت رکھتے ہیں، اور وہ بڑا ہی انصاف کرتے ہیں عنوان کے ساتھ جس کا کہ آپ کو اندازہ ہے کیونکہ اب تک انہوں نے یہاں کئی محافل کو مخاطب کیا ہے. میں زیادہ وقت لیے بغیر ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شہ نشین پر تشریف لائیں اور ہمیں مخاطب کریں. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی. حاضرین محترم، جاوید نامہ جیسا کہ ابھی ذکر کیا گیا ہے علامہ اقبال کا ایک شاہکار ہے. یہ دراصل معراج نامے کی طرح ہے. معراج میں جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مقامات کی سیر کی، تو اقبال نے اسی انداز میں کچھ اپنے طور پر تخیل سے کام لے کر جاوید نامے میں بیشتر مشاہیر سے کچھ مقامات پر ملنا طے کیا، اور اس کے لیے انہوں نے فلک مشتری، فلک ظہر، فلک عطارد وغیرہ وغیرہ، فلک قمر، تو یہ کچھ مقامات ہیں. آج
ہمارا موضوع جو ہے منصور، تو یہ منصور کے تعلق سے یہ ہے کہ فلک مشتری میں اقبال نے تین شخصیات سے ملاقات کی، ایک تو غالب ہیں، دوسرے یہ منصور ہیں، تیسرے قرۃ العین طاہرہ ہیں۔ تو قرۃ العین طاہرہ یا غالب وغیرہ ہمارے موضوع سے خارج ہیں، اس پر ہم کبھی اور لیکچر دیں گے اگر انشاءاللہ توفیق ہوئی، ارباب یہاں کے ارباب نے اگر مجھے موقع دیا تو کبھی بات کریں گے اس پر۔ فی الحال ہمارا موضوع ہے منصور، اس کا نام ہے پورا منصور، حسین بن منصور پورا نام ہے۔ ہمارے اکثر شعرا، میں بعض چیزیں میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں لیکن آپ کی کچھ حضرات کچھ نئے ہیں تو ہلکے سے تعارف میں میں پہلے تعارف کر کے پھر جاوید نامے تک آؤں گا۔ جاوید نامے والا حصہ بہت زیادہ اہم ہے جو ہمارا موضوع ہے، اس تک ہم آئیں گے پہلے، مگر ایک تمہید کے طور پر میں کچھ تعارف، آخر حسین بن منصور ہے کون، ذرا آپ واقف ہونا چاہیے آپ کو۔ ہمارے اکثر شعرا کے نزدیک حسین بن منصور، اس کا نام حلاج بھی ہے، حلاج کہتے ہیں روئی دھنکنے والے کو، جیسے خیام کہتے ہیں خیمے سینے والے کو۔ تو اس زمانے میں اپنے کام کی وجہ سے لوگ مشہور ہو جاتے تھے اور اسی نام سے کوئی ان کو برا نہیں سمجھتے تھے اس کا اظہار کرنے میں، تو حلاج کہتے ہیں روئی دھنکنے والا، جس اب آج کل کی زبان میں لداف یا نداف۔ یہ اکثر آپ ہمارے زمانے میں بچپن میں ہم دیکھتے تھے کہ محلے میں ایک وہ روئی کا ایک لے کے دھنکنے کے لیے جگہ جگہ محلے محلے پھرتے تھے کچھ لوگ۔ بہرحال وہ ایک چھوٹا سا کام سمجھا جاتا ہے، لیکن اس چھوٹے سے کام کو برا نہیں سمجھا جاتا کیونکہ بہت بڑا آدمی پیدا ہوا ہے اس کام کا۔ تو منصور ایک نمائندہ شاعر بن کے آیا ہے، وہ ہمارے سامنے صوفی ہے، اس کی حیثیت ایک صوفی کی ہے۔ تو لیکن ہمارے پاس منصور حق گوئی کی علامت، سچائی کی علامت کی طرح مشہور ہے۔ اکثر شعراء کرام فارسی اور اردو میں منصور ہے اور وہ منصور کی وجہ سے دار و رسم سے گزرنا پڑا، یہ اکثر شاعری میں ہمارے اردو والے بھی کہتے ہیں، فارسی والے بھی کہتے ہیں، اب وہ عربی میں کہتے نہیں کہتے مجھے نہیں معلوم کیونکہ میں عربی شاعری سے نابلد ہوں۔ تو عرض کر رہا تھا کہ صوفیہ کے پاس منصور کا درجہ بہت بڑا ہے، ہیرو ہے ان کا، صوفیہ کے پاس منصور ہیرو ہے اس کے۔ صوفی اچھا، منصور کے آبا و اجداد زرتشت مذہب کے ماننے والے، زرتشت مانے یہ مجوسی، آگ کی پرستش کرنے والے، اس خاندان سے آیا یہ حسین بن منصور۔ 244 ہجری، 244 ہجری یعنی تقریباً 1300 برس پہلے کا آدمی ہے، 244 ہجری مطابق 828 ہجری میں فارس میں پیدا ہوا، اور اس پر سب کا اتفاق ہے کہ 309 ہجری میں اس کا قتل کر دیا گیا، اس کو پھانسی دے دی، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کو پھانسی دی گئی، کچھ لوگ قتل کر دیا گیا اور اس کو جلایا بھی گیا۔ یہ کیوں کیا گیا میں اب آگے لیکچر میں بیان کروں گا۔ مولانا عبد الرحمٰن کیلانی ایک بڑی مشہور شخصیت ہے، عبد الرحمٰن کیلانی، کئی کتابیں ہیں اور ان کے بعد اقبال کیلانی کی بھی کئی کتابیں آپ کو مل جائیں گی۔ تو مولانا عبد الرحمٰن کیلانی نے شریعت و طریقت ایک بڑی جامع کتاب لکھی، جن میں صوفیاء اکرام کے واقعات، اولیاء اللہ کے واقعات سب ہیں، اور بڑا آتھینٹک ماخذ سے انہوں نے اپنی باتیں پیش کی ہیں۔ تو اس میں انہوں نے بیان کیا کہ منصور حلول کے عقیدے کا حامل تھا۔ حلول، حلول مانے یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھ میں حلول کر گیا ہے، مجھ میں اتر گیا ہے، مجھ میں سما گیا ہے، لہذا میں انالحق۔ تو وہ منصور کا جو نعرہ تھا وہ انالحق کا نعرہ تھا، انالحق مانے میں خدا ہوں، سیدھی سیدھی بات۔ اب یہ من انالحق جو کہتا ہے تو اس کو صوفیہ اکرام اس کی تائید کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ یہ جذب کی ایک اعلیٰ منزل تھی، اس واسطے وہ انالحق کا نعرہ اس نے لگایا۔ یہ صوفیہ اکرام اس کے
کے اس کے دفاع میں کہتے ہیں. لیکن جو شریعت کے حامل علماء کرام ہیں جیسے امام ابن تیمیہ، امام ابن قیم وغیرہ، اس کو مرتد سمجھتے ہیں اور قابل قتل سمجھتے ہیں، اس کا جو قتل ہوا اس کو واجب سمجھتے ہیں اور اس کو جائز سمجھتے ہیں. یہ دو نکات نظر ہے، تو اس پر کافی گفتگو عبد الرحمٰن کیلانی نے اپنی کتاب میں کی ہے. بہرحال ہمارا موضوع جو منصور ہے اس سے متعلق ہم گفتگو آگے بڑھاتے رہیں گے. اور یہ حلول کا عقیدہ کوئی نیا عقیدہ نہیں ہے مسلمانوں میں یا صوفیہ میں، جو آیا تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. یہود و نصارہ بھی حلول کے عقیدے کے قائل تھے، جیسے مسیح علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا سمجھتے تھے، یعنی اللہ نے مسیح کے روپ میں جنم لیا ہے، یا یہودی جو ہے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا سمجھتے تھے اور عزیر کے روپ میں اللہ کا بیٹا ہے وہ یہ سمجھتے تھے. لہذا یہ عقیدہ یہود و نصارہ سے ہوتا ہوا آیا. سینٹ پال تو کہتا ہے کہ ہم جو ہے یہی حلول وحدت الوجود کی علامت ہے، اور یہ اس میں سے سینٹ پال کا خیال ہے کہ یہی حلول وحدت الوجود کی صورت ہے جو ہم اس میں تحلیل ہوتے رہتے ہیں. حلول کے عقیدے میں ہم تحلیل ہوتے رہتے ہیں، یہ اس نے کہا تھا. ایک عبداللہ بن سبا بھی تھا جس کی شیعت کی بنیاد عبداللہ بن سبا نے ڈالی. تو وہ عبداللہ بن سبا نے اسلام میں ایک شوشہ چھوڑا تھا. اس نے کہا تھا کہ حضرت علی جو ہیں وہ اللہ کا روپ ہیں، اللہ ان پر حلول کر گیا ہے، لہذا حضرت علی کو خدا مانتا تھا وہ. مگر حضرت علی نے اس کو جلوا دیا، اور اپنے حواری کو بھی اس نے، نہ صرف یہ کہ عبداللہ بن سبا اس عقیدے کا حامل تھا بلکہ کئی لوگوں کو اس نے اپنا ہمروا بنا لیا تھا. اور عبداللہ بن سبا کو حضرت علی نے اس کو بھی مارنا چاہا لیکن وہ فرار ہو گیا اور اس کے ہماریوں کو جلا دیا، کیونکہ وہ لوگ حضرت علی کو خدا سمجھتے تھے. تو حضرت علی نے کہا یہ بہت بدعقیدگی ہے، لہذا اس نے ان کو حضرت علی نے ان کو جلوا دیا، تو یہ مگر یہ فرار ہو گیا. یہ عبداللہ بن سبا کا پھیلایا ہوا جو حلول کا عقیدہ ہے، وہ اس کے پیروکاروں میں جو نصیریہ ہیں، نصیری ایک پورا ایک گروپ ہے جو حضرت علی کو خدا سمجھتا تھا، اور نصیریہ ہے، کرامتیہ ہے، باطنیہ فرقہ ہے، یہ سب جو ہے یہ ان لوگوں کا یہی عقیدہ ہے کہ حلول کسی میں اللہ تعالیٰ حلول کر جاتا ہے تو وہ بڑا بزرگ ہو جاتا ہے، یا جذب کی منزلوں میں کچھ کا کچھ کہتا ہے تو اس کو ہم نظر انداز کریں یا اس کو ہم برا نہ سمجھیں. یہ صوفیہ. علامہ اقبال بھی تصوف سے بڑے وابستہ رہے ہیں، کیونکہ ان کے والد جو تھے شیخ نور محمد یا شیخ نتو جو بھی ان کا نام ہے، تو وہ بھی تصوف سے بڑے قریب تھے، تو وراثت میں علامہ اقبال کو بھی تصوف ملا. اور ان کی جو پرورش ہوئی ہے وہ میر حسن کے پاس ہوئی ہے. میر حسن بہت بڑے اسکالر تھے، شیعہ تھے لیکن عالم تھے، بہت بڑے عالم تھے، تو وہ ان کے پاس چونکہ اقبال کی پرورش ہوئی ہے تو بہت سارا عقیدہ اقبال کے پاس میر حسن سے بھی آیا. اچھا، کشف میں دھیرے دھیرے ایک ایک چیز بیان کرتے ہوئے میں آگے بڑھوں گا. اصل میرا موضوع ابھی اسی سے متعلق باتیں کر رہا ہوں میں، کیونکہ منصور کی منصور جو ہے حسین بن منصور. اچھا دیکھیے، حسین بن منصور تو اس کو منصور نہیں کہ اصل اس کو منصور کہا جاتا ہے، جبکہ منصور اس کے باپ کا نام ہے. بھائی اس کا نام تو حسین ہے نا، حسین ابن منصور حلاج، اس کو حسین کہنا چاہیے تھا لیکن منصور کے نام سے مشہور ہو گیا. جیسے حضرت حسین ابن علی، تو ابن علی کا مطلب ہے حسین، تو اسی طرح ابن منصور ہونا چاہیے تھا، یہ منصور کے نام سے مشہور ہو گیا. جو بھی ہے، تو کشف المحجوب میں جو اس کے مصنف ہیں حضرت علی حجویری، کشف المحجوب داتا گنج بخش کے نام سے جو جانے جاتے ہیں، تو علی حجویری کی کتاب ہے کشف المحجوب. تو کشف المحجوب میں منصور کے تعلق سے حضرت علی حجویری نے لکھا ہے، انہی میں سے یعنی انہی صوفیہ میں سے مستغرق معنی ابو المغیث
حضرت حسین بن منصور حلاج، پورا نام ہے اس کا ابو المغیث، اس کی کنیت ہے یہ ابو المغیث، حضرت حسین بن منصور حلاج رضی اللہ عنہ، کشف المحجوب کے مصنف لکھ رہے ہیں اس کو، رضی اللہ عنہ ہیں. آپ سرمستان بادہ وحدت اور مشتاق جمال احدیت گزرے ہیں اور نہایت قوی الحال مشائخ تھے. یہ منصور کے بارے میں ان کی رائے ہے. اچھا، شبلی ایک بہت بڑے صوفی تھے، حضرت شبلی، یہ نعمان شبلی نعمانی نہیں، ان سے بہت پہلے گزر گئے ہیں، بزرگ صوفی بزرگ گزرے ہیں شبلی. تو وہ کہتے ہیں کہ میں اور حسین بن منصور حلاج ایک ہی طریق پر ہیں، مگر مجھے میرے دیوانہ پن نے پیچھے رکھا اور حسین بن منصور کو اس کی عقل مندی نے ہلاک کر دیا. یہ شبلی فرماتے ہیں. یہ لکھ کر علی حجویری نے کہا کہ بھائی شبلی یہ فرماتے ہیں کہ میں اور حلاج ایک ہی چیز ہے، تو کیا یہ غلط کہتے ہیں؟ کچھ تو بات ہوگی اس واسطے کہتے ہیں. شبلی کی تائید کرتے ہیں علی حجویری. لیکن دیکھیں، میں نے کہا کہ جیسے انہوں نے رضی اللہ عنہ بھی لکھا جو جوش عقیدت میں، حالانکہ رضی اللہ عنہ صرف صحابہ کے لیے قرآن کی سند ہے. اللہ تعالیٰ نے رضی اللہ عنہم و رضو عنہ، یہ قرآنی سند ہے اور صرف صحابہ کے لیے آئی ہے. یہ عام لوگوں کے لیے یا اولیاء کے لیے، صوفیہ کے لیے، یہ اس کے بجائے آپ رحمت اللہ علیہ کہہ سکتے ہیں. رضی اللہ عنہ تو میں خاص سرٹیفکیٹ ہے بھائی، جیسے پی ایچ ڈی کرنے والا ڈاکٹر، اگر پی ایچ ڈی نہیں ہے تو وہ ڈاکٹر نہیں لکھ سکتا. میں اپنے آپ کو پروفیسر کیسے لکھوں گا جبکہ میں پروفیسر نہیں ہوں؟ بھائی پی ایچ ڈی کر لی ہے تو ڈاکٹر کہلا سکتا ہوں زیادہ سے زیادہ. ایڈوکیٹ صاحب ہیں، وکالت پاس کی، ہاں ایڈوکیٹ کہلائیں گے، مگر یہ نہیں کہ آپ میں ایڈوکیٹ نہیں کہلا سکتا، آپ اور ڈاکٹر نہیں کہلا سکتے. تو بہرحال ہر ایک کی ایک سند ہوتی ہے، وہ ڈگری مخصوص ہوتی ہے. اچھا، علامہ اقبال نے ایک محمود شبستری، ایک بہت بڑا شاعر تھا فارسی کا، اس نے گلشن راز ایک مثنوی لکھی. میں دھیرے دھیرے آ رہا ہوں، ایک کے بعد ایک ایک کے بعد ایک منصور کے تعلق سے لوگوں کی کیا رائے ہے وہ بیان کرتے ہوئے میں اپنے موضوع پر آؤں گا. تو محمود شبستری نے علامہ اقبال بھی محمود شبستری کی ہم نوائی کرتے. دیکھیے، محمود شبستری تائید کرتا ہے منصور کی اور کہتا ہے کہ میں انالحق، یہ گلشن راز میں انالحق کس حقیقت کا بیان ہے، یہ اس کا ایک چیپٹر ہے. تو اس میں کہتا ہے سوائے حق کے کوئی انالحق کہہ نہیں سکتا. محمود شبستری نے کہا کہ سوائے حق کے کوئی انالحق کہہ نہیں سکتا، کیا مطلب؟ حق کے معنی اللہ، تو اللہ کے سوائے کوئی انالحق کہہ نہیں سکتا. تو مطلب یہ کہ منصور اگر حق کہہ رہا ہے، انالحق کہہ رہا ہے، تو وہ بھی خدا ہی ہے. یہ محمود شبستری. اور علامہ اقبال، وہ اس نے مثنوی لکھی گلشن راز. اقبال نے لکھا گلشن راز جدید، ان کی مثنوی. تو اس میں بھی علامہ اقبال نے کہا کہ ہمارے علم کی بنیاد قیاس پر ہے اور قیاس کی بنیاد حس پر ہے، حس محسوسات پر. کائنات ہماری نظروں کے سامنے ہوتے ہوئے بھی اس کے ہونے کی گواہی لابدی ہے، تو خود ہی جو نظروں سے پوشیدہ ہے اس کے وجود پر گواہی کو غلط کیوں کہا جائے؟ یہ انالحق کی صدا گواہی ہے خودی کے حق ہونے پر. تو اقبال بھی منصور کے انالحق کہنے کی تائید کرتے ہیں کہ یہ بھی خودی کا ایک حصہ ہے. اقبال کا شعر ہے، بخود گم بہرے تحقیق خودی شو، بخود گم بہرے تحقیق خودی شو، انالحق گوئے وہ صدیق خودی شو. یعنی مطلب یہ کہ اپنے آپ میں گم ہو جا اپنے، اور تحقیق کی خاطر خود میں گم ہو کر خودی کا اظہار بن جا، اور انالحق کا نعرہ لگا کر خودی کی تصدیق کرنے والا بن جا. یہ اقبال کا شعر ہے. انالحق گوئے، بولے انالحق کا ہے، اور وہ صدیق خودی شو، خودی کی اس کی صداقت پر ایمان لانے والا بن جا. اور صدیق بڑا خاص لفظ ہے، حضرت ابوبکر صدیق کے لیے آیا ہے. جب آپ نے معراج کے واقعے کی تصدیق کی تو آپ کے لیے صدیق کا لفظ آیا ہے. یہ بھی اس طرف بھی ذرا ذرا ذہن آپ کا جانا چاہیے. اچھا، آگے آئیے، حلاج کے تعلق سے اقبال کی کیا رائے ہے، محمود شبستری کی کیا ہے، علی حجویری کی کیا رائے ہے، یہ ہلکا سا میں نے اشارہ کیا. اب آئیے آگے بڑھتے ہیں.
کہ مولانا روم کیا کہتے ہیں. مولانا روم منصور حسین بن منصور کے تعلق سے ان کی کیا رائے ہے. گفت فرعون انا لغ گشت پست, گفت منصور انا لغ گشت مست, لعنت اللہ ای انا را در قفا, رحمت اللہ ای انا را در خفا. یعنی فرعون اگر انا لغ کہتا ہے تو وہ تو لعنتی ہے, مگر منصور اگر انا لغ کہتے ہیں تو یہ مست ہے. مست یعنی جذب, ایک جذب کی کیفیت ہے, مست کی کیفیت ہے, مست ہیں تو یہ ان کے کہتے ہیں. کہ اس کے بعد کہ اگر فرعون اس کا آپ صراحت اس کی یوں ہو سکتی ہے کہ فرعون نے انا لغ کہا تو ذلیل ہو گیا, اور منصور نے انا لغ کہا تو عشق و محبت میں مست قرار پایا. فرعون کی خودی کے لیے تو بعد میں اللہ کی لعنت ہی رہ گئی ہے نا, اور منصور کی خودی کے لیے بعد میں اللہ کی رحمت, مست ہو گیا وہ. اب آپ سے ایک ہمارا بھی سوال ہے, آپ بھی ذرا سوچئے, ذہن میں ڈالیے کہ بھئی فرعون نے بھی کہا کہ انا ربکم الاعلی, میں رب ہوں, میں خدا ہوں, ہے نا. فرعون نے کہا بھئی, فرعون مولانا روم وہی کہ تو کہہ رہے ہیں کہ جب فرعون خدائی کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ تو لعنت اللہ ہے, اور منصور صاحب اگر انا الحق کہتے ہیں, میں خدا ہوں کہتا ہوں, تو یہ مست ہیں, مجذوب ہیں, فلاں ہیں. اب ہمارے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی کہ رومی کی یہ تفریق آخر کس بنیاد پر ہے؟ دونوں بھی خدائی کا دعویٰ کرتے ہیں اور دونوں کو سزا دی گئی, فرعون کو غرقاب کر دیا گیا, منصور کو جو ہے پھانسی دے دی گئی, دونوں کو سزا ملی. بھائی خدائی کی چادر میں اللہ, دیکھیے کبر اللہ کی چادر ہے, اللہ اکبر سب سے بڑا اللہ, اب اس کی چادر میں آپ پاؤں ڈالیں گے تو آپ سزا تو ملنی ہے نا. فرعون کو غرقاب ہونا لازمی تھا, منصور کو قتل کیا جانا لازمی تھا. اچھا یہ اب آئیے اور آگے آئیے, مولانا روم کو ان سے آگے بڑھتے ہیں. پیرانے پیر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بڑی شخصیت ہے, بنیت الطالبین اگر آپ ان کی کتاب پڑھتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ معلومات ملیں گے. بنیت الطالبین پڑھیے, ضرور پڑھیے, آپ نے پڑھی بھی ہوگی بنیت الطالبین. تو پیرانے پیر فرماتے ہیں کہ حسین بن منصور حلاج کے زمانے میں کوئی ان کی دستگیری کرنے والا اور جس لغزش میں وہ مبتلا ہوئے کوئی بچانے والا نہیں تھا. اگر میں ان کے زمانے میں ہوتا تو ان کی دستگیری کرتا اور نوبت یہاں تک نہ پہنچتی. یہ پیرانے پیر فرماتے ہیں. اب دیکھیے اب ان کو ان کی دستگیری کرنا اور بچانا ان کو, تو یہ کس طرح دستگیری فرما سکتے تھے یہ اس کا اظہار نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ میں دستگیری کرتا بچاتا, لیکن اب وہ خدا ہی بہتر جانتا کہ وہ کس طرح دستگیری کر سکتے تھے, اور وہ اس عقیدے سے یا باز رکھنا چاہتے تھے, یا اس عقیدے کو سینے میں چھپانے کی تلقین کرنا چاہتے تھے, یا علماء وقت کے فتوے سے اختلاف کر کے انہیں بچا لینا چاہتے تھے. بہرحال یہ بات واضح نہیں ہے. حلاج سے البتہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ حلاج سے پیرانے پیر کو بھی ہمدردی تھی, میں ہوتا تو بچا لیتا, پھانسی لگنے نہیں دیتا, یہ مطلب ہے. یہ اب آئیے اور آگے بڑھتے ہیں. محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ, ان کی رائے کیا ہے منصور کے بارے میں وہ بھی سن لیجئے. اخبار الاخیار می نویست کہ از نظام الدین اولیاء سوال کردن کہ حکم شیخ ابن منصور حلاج چیست, فرمود کہ مردود است, جنید او را رد کردہ بود, جنید مقتدائے وقت بود, رد او رد ہما. نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں کہ صاحب اخبار الاخیار لکھتا ہے کہ نظام الدین اولیاء سے پوچھا گیا کہ شیخ ابن منصور حلاج کے تعلق سے آپ کیا فرماتے ہیں, آپ کا ارشاد کیا ہے؟ تو آپ نے کہا وہ مردود ہے, جنید نے اس کو رد کیا, جنید مقتدائے وقت تھے, ان کا رد کرنا سب کا رد کرنا ہے. یہ نظام الدین اولیاء کی رائے ہے.
دیکھیے میں ہر ایک کی رائے پیش کر رہا ہوں، اب آگے آپ سوچئے کہ حق کیا ہے اور کس کی رائے صحیح ہے. یہ حوالہ میں دے رہا ہوں آپ کو، یہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا البلاغ المبین، یہ فارسی میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، انہوں نے یہ سب بیان کیا ہے، اس وہاں سے اٹھایا میں، صفحہ نمبر 77 مکتبہ سلفیہ لاہور کی کتاب چھپی ہوئی ہے. اچھا آپ اور آگے آتے ہیں، امام احمد رضا بریلوی کی، بریلویت کے جو امام احمد رضا ہیں، امام احمد رضا خان صاحب، ان کی بھی رائے سن لیجئے. ان سے سوال کیا گیا، حضرت منصور اور تبریز اور سرمد، یہ تین شخصیتیں ہیں، منصور، تبریز اور سرمد، تبریز معنی شمس تبریزی، نے ایسے الفاظ کہے جن سے خدائی ثابت ہے لیکن ولی اللہ گنے جاتے ہیں. بھائی منصور نے بھی انحلق کہا، تبریز نے بھی خدائی کا نعرہ بلند کیا، سرمد بھی وہی کہتے تھے لا الہ پڑھتا، سرمد کے بارے میں جو آپ جانتے ہیں، صوفی سرمد صرف لا الہ کہتا تھا، الا اللہ نہیں کہتا تھا، اورنگزیب کے زمانے میں اورنگزیب نے اس کو قتل کروا دیا، یہ آپ جانتے ہیں. تو یہ مگر صوفی سرمد کہلاتا، شمس مولانا رومی تو شمس تبریز کے بڑے معتقد، اس کے پیچھے پیچھے بھاگتے، اس کے ہزاروں شعر ہزاروں غزلیات تمرے شمس تبریز کے لیے لکھ دی، ہے نا، آپ جانتے ہیں. اور منصور کا ذکر تو ابھی آ رہا، اور آگے آگے تو ان سے سوال کیا گیا کہ یہ تین لوگوں نے خدائی کا دعویٰ کیا لیکن ولی اللہ کہلاتے ہیں، فرعون، شداد، حامان اور نمرود نے بھی یہی دعویٰ کیا تھا، تو مخلط فی النار ہو گئے، یعنی جہنم رسید ہو گئے، اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ لوگ ولی اللہ ہو گئے، یہ لوگ جہنم رسید ہو گئے، تو آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں، امام احمد رضا خان صاحب فرماتے ہیں کہ ان کافروں نے خود کہا اور ملعون ہوئے، یعنی ان کافروں نے، یعنی شداد، ہارون، شداد، حامان، فرعون وغیرہ نے خود کہا کہ میں خدا ہوں، تو اس وقت سے ملعون ہوئے. اور انہوں نے، یعنی صوفیہ نے خود نہ کہا بلکہ اس نے کہا جسے کہنا شایان ہے، یعنی ان کی زبان سے اس نے کہا جس کو یہ کہنا شایان ہے. یہی حلول کا عقیدہ، حلول کا عقیدہ کہ بھئی حلول کر گیا، اس میں اللہ حلول کر گیا تھا، اسی واسطے ان لوگوں نے نعرہ بلند کیا انحلق کا. ان لوگوں نے نہیں کہا، کہا تو ان لوگوں نے، لیکن انہوں نے، امام احمد رضا فرماتے ہیں کہ ان لوگوں نے نہیں کہا بلکہ اس نے کہا ان کے زبان سے جس کو کہنا شایان ہے. ذرا سمجھ لیجئے آپ ابھی کیا فرق ہے دونوں میں. اچھا آگے آئیے، حلاج کے متعلق ایک اور بڑی چونکانے والی بات، ابن عربی، محی الدین ابن عربی، بہت مشہور کتاب ہے، فتوحات المکیہ ان کی کتاب کا نام ہے، اس میں انہوں نے ایک واقعہ نقل کیا ہے ابن عربی نے، کہ مشہور بزرگ شیخ ابو عمر بن عثمان، شیخ ابو عمر بن عثمان مکی حلاج کے سامنے سے گزرے اور پوچھا کہ کیا لکھ رہے ہو. منصور کے سامنے، منصور حلاج ایک ہی بات ہے، منصور حلاج ایک ہی بات ہے، حسین بن منصور حلاج پورا نام ہے اس کا. تو منصور کے سامنے سے گزرے، وہ کچھ لکھ رہا تھا، تو ابن عربی نے اس سے، محی الدین ابن عربی نے پوچھا میاں کیا لکھ رہے ہو. تو اس نے کہا، دیکھیے آپ کیا بڑی بات کہہ رہا ہو، تو اس نے کہا کہ میں قرآن کا جواب لکھ رہا ہوں. منصور نے کیا جواب دیا ان کو، کہ میں قرآن کا جواب لکھ رہا ہوں. تو ابو عمر بن عثمان نے بددعا کی اور انہی کی بددعا کا نتیجہ تھا کہ وہ قتل کر دیا گیا. ارے قرآن کا جواب لکھتا، تو ان کو بہت غصہ آیا، انہوں نے بددعا کی. اب آگے آئیے، یہ اس کا قتل کیسے ہوا وہ بھی جان لیجئے. خلیفہ مقتدر باللہ کے زمانے میں ان کا جو وزیر تھا حامد بن عباس، اس نے یہ منصور کے عقائد کے بارے میں مقتدر باللہ سے شکایت کی کہ بھائی دیکھیے اس کا عقیدہ یہ ہے اور اس نے کتاب میں یہ کچھ لکھا ہے، انحلق کا نعرہ لگاتا ہے. تو انہوں نے حامد بن عباس کے حوالے کر دیا مقتدر باللہ نے منصور کو. تو اس کا اور فتویٰ، اس نے اور علماء سے مل کے فتویٰ، اس کے قتل کا فتویٰ لے کے اس کو قتل کر دیا، یہ ہو گیا.
اچھا اب یہ دیکھیے اس کی کتاب میں کیا لکھا ہوا تھا منصور کی کتاب میں, اس نے لکھا, منصور نے لکھا تھا کہ اگر اب حج کے بارے میں دیکھیے, اگر کوئی شخص حج نہ کر سکے تو ایک صاف ستھری کوٹھری کو لیپ پوت کر حج کے ارکان اس کے سامنے ادا کرے, پھر تین یتیموں کو بلوا کر انہیں عمدہ کھانا کھلائے, عمدہ کپڑے پہنائے اور ساتھ ساتھ درہم اس کے حوالے کر دے تو حج کا ثواب مل جائے گا, اب حج کرنے کی ضرورت نہیں. یہ منصور کا عقیدہ تھا. یہ سب میں کوئی ہوا میں نہیں, بہت آتھینٹک کتابوں کے حوالے سے, ابن عربی کی کتاب ہے. اچھا یہ سب یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ اس سے پوچھا گیا کہ بھائی آخر یہ تو لایا کہاں سے, یا ابن منصور سے پوچھا گیا کہ یہ چیزیں کہاں سے حاصل کی تو نے, تو اس نے کہا میں حسن بصری کی ایک کتاب میرے مطالعے میں اس میں ہے, تو الاخلاص کتاب السنہ وہ یہ حسن بصری کی کتاب ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑی شخصیت کا نام ہے, تابعی تھے وہ. تو یہ کذب بیانی سن کے قاضی غصے میں آ گیا, قاضی القضاۃ جو تھا اس دور کا, بولا یہ کتاب تو میری پڑھی ہوئی ہے, اس میں تو ہے ہی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کو قتل کر دو, یہ جھوٹ بولتا ہے. تو یہ جھوٹے کی وجہ سے بھی جھوٹ دلیل جھوٹی پیش کی تو اس کو قتل کر دیا گیا. اچھا آئیے اب اقبال کے ایک بہت بڑے معتقد تھے, ایک ایڈیشنل جج تھے, ان کا نام تھا بدیع الزماں, پٹنہ کے رہنے والے تھے بدیع الزماں, تو یہ ایڈیشنل مجسٹریٹ تھے پٹنہ میں. تو انہوں نے اقبال سے متعلق بہت ساری کتابیں لکھی انہوں نے. وہ لکھتے ہیں کہ یہ ایک دارالعلوم دیوبند کا ایک خصوصی شمارے کے حوالے سے وہ لکھ رہے ہیں. دیکھیے میں ہر بات دلیل سے پیش کر رہا ہوں. دارالعلوم دیوبند کا ایک شمارہ, خصوصی شمارہ اپریل میں جون 1993, اس شمارے میں شائع شدہ ایک مضمون صوفیت کے حوالے سے حلاج کے تعلق سے, منصور حلاج کے تعلق سے جو کفر کا فتویٰ لگایا گیا, تو ان پر چار ایسے الزامات تھے جن کی صفائی منصور پیش نہیں کر سکے. چار الزامات تھے حسین بن منصور پر. کیا الزامات تھے؟ ایک تو یہ کہ ان کا تعلق باطنیہ نواز ایک مشہور شیعہ فرقہ باطنیہ سے تھا, پہلا الزام. دوسرا خرامتہ ایک فرقہ تھا, اس سے ہے ان کا تعلق. دوسرا ان کی زبان سے اکثر انحلق نکلتا تھا, جس کے ظاہری معنی ہے کہ میں خدا ہوں. بھئی ظاہری معنی کیا, باطنی معنی کیا, ایک ہی بات ہے نا. یہ دفاع کرنے کا رویہ ہے, ظاہری معنی. ارے ظاہری معنی کیا بھائی, میں خدا ہوں کا مطلب میں خدا ہوں, انحلق کے معنی میں خدا ہوں. ظاہری معنی کچھ, باطنی معنی کچھ اور ہوتے کیا, سیدھی سیدھی بات ہے. اچھا تیسرا, ان کے معتقدین ان کو خدا سمجھتے تھے. اچھا نہ صرف یہ منصور اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا بلکہ ان کے معتقدین بھی ان کو خدا سمجھتے تھے, اور اس پر وہ منصور خاموش بھی رہتا تھا. ہاں بھائی ٹھیک ہے, تم خدا سمجھتے تو ٹھیک ہے. اب ایک آدمی کو بولے بھائی آپ پرائم منسٹر ہے, اور وہ پرائم منسٹر نہ ہوتے ہوئے بھی بولا میں ٹھیک ہے بھائی آپ لوگ سمجھ رہے تو میں ہوں, یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی نا بھائی. اچھا اسی طرح چوتھا ایک الزام تھا کہ حج کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ ایسا فرض نہیں ہے کہ ادا کیا جا سکے. آپ ذرا سوچئے, حج تو آپ کے ارکان اسلام کا ایک بنیادی ایک رکن ہے نا بھائی. اگر کوئی صاحب استطاعت ہے اور حج کو نہیں جاتا تو اللہ تعالیٰ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مسلمان نہیں ہے. بھائی شہادتیں, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, یہ پانچ ارکان ہیں نا, اسلام کے بنیادی ارکان ہیں نا یہ تو. اور منصور, یہ حسین بن منصور کہتا تھا کہ حج ایسا فرض ورض نہیں ہے. اب آپ نے پڑھ لیا کہ بھئی کوٹری میں لیپ پوچھ کے آپ طواف واف کر لیں, مسکینوں کو کھانا کھلا دیں, یتیموں کو, اور بس حج ہو جائے گا, یہ عقیدہ رکھتا تھا منصور. اب چلیے فرید الدین عطار ابھی گئے, اب آگے ہے حافظ شیرازی, فرید الدین عطار وغیرہ وغیرہ, میں وہ چھوڑتا ہوں. اب آئیے جناب یہ سب آگے بڑھتے ہیں کیونکہ میں اصل موضوع پر آنا چاہ رہا ہوں. بال جبریل, اب اقبال کی آئیے ہم. بال جبریل میں اقبال کہتے ہیں کہ رقابت علم و عرفاں میں غلط بینی ہے ممبر کی, رقابت علم و عرفاں میں غلط بینی ہے ممبر کی, کہ وہ حلاج کی سولی کو سمجھائے رقیب اپنا. تو اقبال منصور کی تائید کر رہے ہیں کہ یہ جو ممبر و محراب کے علماء کرام ہیں یہ ان لوگوں کی رقابت ہے, یہ رقیب ہیں, یہ دشمن ہیں ان کے, سمجھ رہے نہیں. ورنہ جو ہے نا یہ سولی, اس کو جو سزا ملے گی سولی, یہ جو ہے یہ رقیب بنا لیا ان لوگوں نے. اچھا
اقبال نے ضربے کا لیے بال جبریل میں کا شعر سنا رہا ہوں میں. اس کے بعد پھر اقبال کی طرف آتے ہیں ہم, تو روح اقبال نے ضرب کلیم ان کی جو کتاب ہے اس میں اقبال ہی کا عنوان سے, اقبال عنوان ہے, دو شعر ہیں. فردوس میں رومی سے یہ کہتا تھا سنائی, مشرق میں ابھی تک ہے وہی کاسہ وہی آش حلاج کی, لیکن یہ روایت ہے کہ آخر ایک مرد قلندر نے کیا راز خودی فاش. تو اقبال کے عنوان سے اقبال کہہ رہے ہیں کہ اب یہ ایک مکالمہ ہے فردوس میں, اب یہ تخیل ہے کہ فردوس میں رومی سے سنائی کی گفتگو ہو رہی ہے کہ بھئی مشرق میں ابھی تک وہی کاسہ وہی شوربہ اوربا وہی سلسلہ جاری ہے, لیکن اقبال ایک ایسی ہستی ہے, اقبال عنوان ہی اقبال ہے فتح کا دو شعر کا, کہ کم سے کم اقبال ایک ایسی شخصیت ہے جو حلاج کی روایت کو آگے بڑھا رہے ہیں اور خودی کے فلسفے کو فاش کر رہے ہیں. منصور نے فلسفہ فاش کیا نا, خودی کا فلسفہ ہے وہ بھی, جو اقبال کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی خودی کا فلسفہ ہے جس کو ہم فاش کر رہے ہیں اقبال. اچھا اور آگے آئیے, قم بِإِذْنِ اللہ ایک نظم کا عنوان ہے اقبال کی, اقبال کی نظم کا عنوان ہے قم بِإِذْنِ اللہ, دو شعر ہی ہیں وہ بھی ضرب کلیم ہی میں ہے. قم بِإِذْنِ اللہ مانے اللہ کے نام سے اٹھ, قم بِإِذْنِ اللہ اللہ کا نام, اللہ کا نام لے کر اٹھ. شعر ہے, جہاں اگرچہ دیگر گوں ہے قم بِإِذْنِ اللہ, وہی زمین وہی گردوں ہے قم بِإِذْنِ اللہ, کیا نوائے ان الحق کی آتش نوائے ان الحق کو آتشی جس نے تیری رگوں میں وہی خون ہے قم بِإِذْنِ اللہ, یعنی تیری رگوں میں بھی وہی خون ہے جو ان الحق کی آتش والا خون ہے, تو بھی قم بِإِذْنِ اللہ کہہ کر اٹھ. نوجوانوں سے خطاب ہے اقبال کا. اور پھر اقبال نے بانگے درا میں بھی ایک شعر کہا تھا کہ منصور کو ہوا لبے گویا پیام موت, اب کیا کسی کے عشق کا دعویٰ کرے کوئی. منصور جو ہے انالحق کا نعرہ لگانے کی وجہ سے اس کو موت مل گئی, اب عشق کا کیا دعویٰ کرنا, اقبال کا شعر ہے. اچھا گویا اقبال بھی اپنے پیش رووں کی طرح خدائی کا دعویٰ, یہ منصور جو خدائی کا دعویٰ کر رہے ہیں اس کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ بھئی یہ دعویٰ تو ٹھیک ہے لیکن اس کا اظہار نہیں کرنا چاہیے تھا. اب ہمارا ایک جملہ سن لیجئے, ارے وہ دعویٰ ہی کیا جو لبے اظہار تک نہ پہنچے, سمجھ رہے ہیں آپ, وہ دعویٰ ہی کیا جو لبے اظہار تک نہ پہنچے, ارے آپ اظہار بغیر اظہار کا کیا دعویٰ, کیا دعویٰ کر رہے ہیں آپ, معلوم تو ہونا چاہیے نا. اقبال اور وہ صوفیہ جو یہ سمجھتے تھے کہ منصور کو اپنی خودی کو فاش نہیں کرنا چاہیے تھا, گویا انہیں کتمان حق سے کام لے کر تخیہ کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں. بہت خاص جملہ ہے یہ. اچھا آئیے صاحب, اب آخری حصے میں آ رہا ہوں میں. تو فی الحال اب جاوید نامے پہ ہم آ رہے ہیں. فلک مشتری میں جیسا کہ میں نے بتایا تین کردار ہیں, تو اقبال صوفی منصور صوفی سے سوال کر رہے ہیں, از مقام مومنہ دوری چرو, یعنی از فردوس مہجوری چرو, کہ مومنوں کی منزل سے تمہاری دوری کیوں ہے اور تم جنت الفردوس چھوڑ کے یہ کیوں گھوم رہے ہیں. وہ اصل میں ایک چیپٹر یہ ہے کہ یہ جو تین روحیں ہیں جنت میں نہیں ہیں بلکہ جنت کے اطراف گھوم پھر رہی ہیں, تو اقبال منصور سے سوال کرتے ہیں کہ بھئی یہ اچھا خاصا جنت کا ٹھکانہ چھوڑ کے کیوں گھوم رہے. تو اب وہ جواب دے رہا منصور کہ مرد آزادی کے دانوں خوبزشت می نہ گنجد روح او اندر بہشت, جنت ملا میو حورو غلام, جنت آزاد اگاں سیر دوام, جنت ملا خرو خواب و سرود, جنت عاشق تماشائے وجود. یعنی اچھے برے کی تمیز رکھنے والے آزادہ روح کی جو روح ہے وہ بھلا بہشت میں کیا ٹھکانہ کرے گی, کیا رہے گی, وہ ملا کے لیے ہے یہ جنت حور و غلمان, شراب کی نہریں شہد کی نہریں یہ سب جو ہے ملاؤں کے لیے ہے, ہمارے لیے تو ہم تو گھومیں گے پھریں گے.
یہ منصور کا جواب. اچھا زندہ روت کے نام میں ہے نا, یہ جاوید نامہ میں اقبال زندہ روت کی شکل میں سوالات کر رہے ہیں منصور سے یا دیگر جو بھی ہر فلک, فلک مشتری, فلک زوال وغیرہ میں سب وہ ہے, لیکن یہاں جو ہے نا وہ زندہ روت کی حیثیت سے پورا جاوید نامہ اسی پر آدھار ڈپینڈ کرتا. تو یہاں بھی زندہ روت منصور سے سوال کر رہا, ایک پہلا سوال تو کر دیا کہ یہ کیوں گھوم رہے پھر رہے ہیں جنت, اس کا جواب مل گیا. اب پھر یہ آ رہا ہے کہ آتش مارا بیفرایت بیفزایت فراق, جانے مارا سازگارایت آیت فراق, بے خلش بے خلش ہا زیستن نازیستن باید آتش درت ہے پا زیستن. وہ کیوں ہم گھوم رہے پھر رہے ہیں؟ ارے بھائی بے خلش یہ زندگی کیا زندگی ہے, کچھ خلش رہنا, یہ شراب شہد دودھ پی لیتے پڑے رہنے کا نہیں ہے ہم کو, کچھ خلش ہونی چاہیے ہاں, اور پیر کے نیچے کچھ آگ جیسی کوئی چیز ہونا چاہیے جو زندگی میں ہم کو تڑپ, ہم کو ایک حرارت محسوس کرنے کے لیے کوئی چیز ہونی چاہیے, یہ منصور کا خیال ہے. اچھا پھر زندہ روز ان سے سوال کرتا منصور سے کہ گردش تقدیر مرگو زندگی کس ندادت گردش تقدیر چیز, یعنی یہ جو موت و حیات ایک تقدیر ہے نا, انسان کی تقدیر ہے موت و حیات, مگر خود تقدیر کیا ہے آخر؟ انسان کی تقدیر تو موت ہے حیات ہے جو بھی ہے, لیکن خود گردش تقدیر آخر ہے کیا؟ تو اس کا جواب منصور دے رہے ہیں, ہر کے از تقدیر دارت ساز و بارک, لرزد از نیروئے او ابلیس و مرک, جبر دین مرد صاحب ہمت اس, جبر مردان اس کمال قوت است, کار مردان است تسلیم و رضا, بر ضعیفاں راس ناید ہی قبا. یعنی جیسے جسے تقدیر کا ساز و سامان مل گیا اس سے ابلیس اور موت بھی گھبراتے ہیں. صاحب ہمت کا دین جبر ہے اور مردوں کا جبر بجائے خود کمال قوت ہے. مردوں کا شیوا تو تسلیم و رضا ہونا چاہیے, یہ قبا کمزوروں کے بدن پر زیب نہیں دیتی. یہ اچھا اب ایک اور سوال زندہ رود کا کہ کم نگاہ فتنہ ہا انگیختن, بندے حق را بدار آویختن, دار پھانسی کو کہتے ہیں, کہ آشکارا بر تو پنہانے وجود, باز گو آخر گناہ چے باز گو آخر گناہ تو چھ بود. اقبال بصورت زندہ رود اس سے سوال کر رہے ہیں کہ بھائی یہ کم نگاہوں کیا فتنہ پیدا کیا ہوا ہے جسے جیسے تو جیسے حقوں کو پھانسی دے دیتے ہیں, تو آخر تجھ پر کیا راز آشکار ہوا جس کا اظہار تو نے کیا, بتا تو صحیح کہ تیرا گناہ کیا ہے؟ یہ اقبال سوال کرتے ہیں منصور سے جس کو پھانسی دے دی گئی تھی. تو اب وہ سوال اب اشعار کہیں ہیں, میں صرف بنیادی جو جواب آتے ہیں دو تین شعروں میں اس کا میں اظہار کر رہا ہوں. تو منصور اس کا جواب دیتے ہیں, اقبال کا جواب, کہ بود اندر سینے من بانگ سور, ملت دیدم کے دارت قصد گور, من سے نور و نارے او دادم قبر, بندے محرم گناہ من نگر, آنچ من کردم تو ہم کردی بطرس, محشرے بر مردہ آوردی بطرس. ایک سور ایک اب اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ایک سور میرے اندر گونجتا رہا مگر قوم و ملت مجھے درگور کرنے پر اتاولی ہوئی ہے, میں نے تو اس کے نور و نار کی خبر دی, میں اس آگہی کا گنہگار ہوں. پھر اقبال کو منصور متنبہ کرتے ہیں کہ میں نے جو کیا ہے وہ تم بھی قوم و ملت کو بیدار کرنے کے لیے کر رہے ہو, ذرا چوکنا ہو جاؤ کہ کہیں تمہارا بھی وہی حشر نہ ہو جو میرا ہوا. فلک مشتری پر اقبال کا جو مکالمہ ہے, یہ آگے اور بھی ہیں سوالات, چند اور سوالات کے جوابات سنیے آپ. کہ زندہ روح سوال کرتا ہے, استو پرسم گرچہ پرسی دم خطا است, میں تیرے سے ایک سوال کرتا ہوں اگرچہ کہ سوال کرنا بڑا خطا ہے غلط ہے, استو پرسم گرچہ پرسی دم خطا است, سر یہاں جوہر کے نامش مصطفیٰ است, آدم یا جوہر اندر وجود, آنکھ آیت گاہے گاہے در وجود. یعنی میں اب تجھ سے ایک سوال کرتا ہوں اگرچہ کہ سوال کرنا خطا ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ حضرت مصطفیٰ کیا ہیں,
आदमी आदमी हैं या जौहर हैं, क्या हैं जो गाहे गाहे अपना अपने वजूद का इजहार करते हैं, हजरत मुस्तफ़ा के बारे में तेरी क्या राय है, मंसूर से पूछ रहे हैं। तो मंसूर जवाब दे रहा, पेशे ऊ गीती जबी फरसूदास्त खीश रहा खुद अब्दहू फरमूदास्त, यानी उसके आगे यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तो सारी दुनिया सज्जारेज हो गई, लेकिन वो अपने आप को फिर भी अब्दहू कह रहे हैं, मैं उसका बंदा कह रहे हैं, जबकि सब उसके सामने सब उनके सामने सज्जारेज हैं। अब्दहू वस फहमतर बाला तरस्त, यानी उनका अपने आप को अब्दहू कहना यानी मैं अल्लाह का बंदा हूँ कहना ज़रा समझ में नहीं आ रहा, मंसूर बोल रहा। जाके ऊ हम आदम हम जौहरस्त, हालांकि वही आदम है वही जौहर है फिर भी अब्दहू कह रहे हैं, ज़रा ये फहम से बालातर है, ये है ना ये अकीदा मंसूर का था। अब देखिए और अब्दहू सूरत गरे तकदीर हा, यानी वो अब्दहू होते हुए भी तकदीर के सूरत गर हैं, तकदीर बनाने वाले हैं। अंदर व वीरान हा तामीर हा, यानी यहाँ जो कुछ भी तामीर है ये तकरीब खंडर हैं ये सब उनकी वजह से हैं। हाँ और अब्दहू दहरस्त दहरस अब्दहूस, यानी ये सारा ज़माना उनकी वजह से है, और दहर अब्दहू दहरस्त यानी ज़माना उनकी वजह से है और उनकी वजह से ज़माना है दोनों, अब्दहू दहरस्त दहरस अब्दहू। हाँ और माहमा रंगे मो बे रंगो बूस्त अब्दहू दहरस, यानी पूरा ज़माना ही अब्दहू है और दहर भी जो है ना अब्दहू की वजह से है। ये एक वो भी है देखिए लौला का लमा खलक तलफलाक, ये जो एक रिवायत है ये हदीस की किसी किताब में नहीं मिलता, मगर अक्सर सूफिया अक्सर शोरा अल्लामा इकबाल के पास भी ये बार बार आता है, लौला का लमा खलक तलफलाक, यानी है नबी अगर आप नहीं होते तो हम ये दुनिया ही नहीं बनाते ये पूरी, तो ये जो एक रिवायत है उसकी तरफ इशारा है ये। और अब्दहू बा इब्तिदा बे इंतहा अब्दहू रा सुबह शाम मा कुजात कस जे सिर्रे अब्दहू आगाह नीस अब्दहू जुज सिर्रे इल्लल्लाह नीस, ये अब्दहू क्या है कोई आगाह नहीं है, ये मंसूर कह रहा है अल्लामा इकबाल के सवाल के जवाब में। अब्दहू जुज सिर्रे इल्लल्लाह नीस, सिर्रे इल्लल्लाह है वो, इसके उसके सिवा हटके इससे हटके कुछ नहीं है। और ला इला तेग वो दम ऊ दमे ऊ अब्दहू ला इला तेगो दमे ऊ अब्दहू फाशतर ख्वाही बगो हू अब्दहू, मंसूर कह रहे हैं कि ला इला की जो तलवार है उसकी जो शान है यानी उसकी तेजी जो उसको काटने का जो हिस्सा होता है शान कहते हैं उसको खराक, वो जो है वो अब्दहू है, ला इला तलवार है तो अब्दहू जो अल्लाह के बंदा है अल्लाह के रसूल जो अपने आप को बंदा कहते हैं वो उसकी तलवार की धार है, हाँ? और फाश तर ख्वाही बगो हु अब्दहू, अगर तू अपने आप को फाश करना चाहता है तो ये कह के वो अब्दहू जो है वही हु भी हैं, यानी अल्लाह के बंदे जो हैं वही हु भी हैं, ये कहे अगर तू अपने आप को फाश करना चाहता, क्योंकि मंसूर वही कह रहा ना अपने आप को फाश कर रहा तो आपको भी वही मशवरा दे रहा। मुद्दा पैदा न गर्दत जीनो जी, अच्छा ये सब ये बहुत सारे अशार हैं तो फिर आखिरी में कह रहा है मुद्दा पैदा न गर्दत जी दुबैत ताना बीनी अज मुखामे मा रमैत, ये दो चार शेरों में दो शेरों में मैं बयान नहीं कर सकता, अगर तू ये देखना ही चाहता है तो फिर मा रमैत की मंजिल जो है वो देख। ये मा रमैत क्या है देखिए सूरह देखिए इसमें उसका है फलम आठवीं सूरत में अठारहवां शेर है फलम तख्तलू हम वला किन्नल्लाह कतल हम वमा रमैता इज रमैता वला किन्नल्लाह रमा वलियुबलिल मोमिनीन मिन्हू बलान हसना इन्नल्लाह समीउन अलीम, ये आयतें हैं
تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ آیتوں کا شان نزول کیا ہے کہ جنگ بدر کے وقت جب کفار بہت زیادہ جمع ہو گئے تھے اور مومنوں کی تعداد بہت تھوڑی تھی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ میں کچھ ریت لے کر پھونکا کافروں کی طرف، تو وہ جو پھونک ماری آپ نے تو اس سے کافروں کے آنکھوں پر وہ کنکر ان کی آنکھوں میں کنکر پڑ گئے اور وہ دھول ان کی آنکھوں میں پڑ گئی اور وہ یعنی پسپا ہو گئے اور وہاں سے ان کو شکست نصیب ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے فلم تقتلوہم، آپ نے ان کو نہیں مارا، آپ نے ان کو قتل نہیں کیا، ولکن اللہ قتلہم، بلکہ اللہ نے قتل کیا، سمجھے، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى، آپ نے وہ جو کنکریاں پھینکی، جو دھول جو ریت پھینکی، وہ آپ نے نہیں پھینکی بلکہ ہم نے پھینکی، اللہ نے پھینکی، یہ اللہ نے کہا۔ یہ آیت ہے آٹھواں پارا، وَلَا يُبْلِغَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور مومنوں کو ہم نے ایسی ہی مدد کیا کرتے ہیں۔ تو یہ کیوں کہا اللہ نے؟ اب دیکھیے یہاں کیا کہہ رہا ہے، یہ کہ وما رمیتا کا جو فلسفہ ہے وہ اگر تو سمجھتا ہے تو جب جو ہے نا تو سمجھ سکے گا کہ میں جو اپنے آپ کو فاش کر رہا ہوں وہ کیا ہے۔ بھائی یہاں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے، اللہ کے رسول کو فرما رہا ہے، یہ آپ نے کرے ہم کرے، تو اس میں اللہ تعالیٰ مومنوں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرتا ہے، اللہ اپنے رسول کو ایسا ہی مدد کرتا ہے، یہ بتانا چاہ رہا اللہ تعالیٰ۔ ہاں اور یہ جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، یہ آپ ریت پھونکتے ہیں تو کافروں کو ان کی آنکھیں بالکل زائل ہو جاتی ہیں، وہ پسپا ہو جاتے ہیں، وہ بھاگ جاتے ہیں۔ اچھا اور ایک سوال زندہ رود اقبال ان سے منصور سے کرتے ہیں کہ معرفت راہ انتہا نہ بودنست، زندگی اندر فنا آسودنست، یہ یعنی نیستی جو ہے، یعنی عدم نہیں ہونا جو کچھ ہے وہ معرفت کی انتہا ہے، تو یہ زندگی فنا آخر، یہ زندگی جو ہے فنا کی منزلوں میں کیوں جاتی ہے، یہ سوال کر رہے ہیں۔ تو اس کا جواب بھی وہ دیتا ہے کہ نیستی عرفان سے ناواقفی کی وجہ سے ہے، اور اے کہ جوئی در فنا مقصود را، در نمی یابد عدم موجود را، تو فنا میں یعنی فنا میں کیوں مقصود اپنا ڈھونڈ رہا ہے جبکہ عدم جو ہے وہ جو ہے موجود کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ یعنی منصور کا جو فلسفہ ہے عدم کا فلسفہ نہیں ہے بلکہ موجود کا فلسفہ ہے، اپنے آپ میں وہ جو میں جو کچھ ہوں ہوں، عدم کا قائل نہیں ہے وہ۔ اور دیکھیے آپ اس سے اور ایک سوال کرتے ہیں کہ آنکھ خدرا بہتر از آدم شمرد، اب یہ شیطان کے تعلق سے سوال، یہ آخری سوال، اس پر ہم اپنی گفتگو ختم کریں گے کہ زندہ رود کا سوال ہے، آنکھ خدرا بہتر از آدم شمرد، در خمو جامش نمائے باقی نہ درد، مشت خاک ماں بے گردوں آشناس، آتش آن بے سرو ساما کجاس۔ سوال یہ ہے کہ جس کو زام برتری آدم پہ ہے، جس کو زام برتری آدم پہ ہے، اس کو شیشے میں نہ تلچٹ ہے نہ، یہ جو شیطان کو اپنی برتری ہے کہ میں خاک آگ کا بنا ہوا ہوں اور خاک جو ہے، یہ آدم تو خاک کا بنا ہوا ہے، تو یہ اس پر جو ہے نا خاک کو جو حاصل، اب ہماری خاک تو یہاں تک پہنچی کہ معراج نصیب ہوا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاک کے آدمی تھے نا، خاکی پیکر تھے، لیکن تو وہ شیطان آگ کا بنا ہوا ہے، اپنے آپ کو بہتر سمجھتا تھا، تو اس کی بہتری کا جو دعویٰ ہے آخر کیا ہے؟ تو اب منصور کہتے ہیں کہ شیطان کو برا مت کہو، کم بیگو از خواجہ اہل فراق، تشنا کاموں از ازل خونی ایاغ، ماں جہول او عارف بود و نبود، کفر او ہی راز را برما کشود، زاں کے او در عشق و خدمت اقدمس، آدمس اسرار و نامحرمس، چاکے کن پیراہن تقلید را، تا بیا ماضی
تا بھیا موزی ازو توحید را. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ذکر شیطان کا نہ کر اس وقت تو, وہ ازل کا تشنہ اور خونی سبو ہم رہے جاہل وہ ایک عارف بڑا. خواجہ اہل فراق کہتے ہیں شیطان کو, یعنی خواجہ اہل فراق کا بہت بڑا خواجہ, بہت بڑا خواجہ مانے سردار, خواجہ اہل فراق کہتے ہیں اس کو. منصور کہتا ہے کہ خواجہ اہل فراق یعنی شیطان کو برا مت کو مت کہے کہ اس کی ہم جاہل ہیں اور وہ بڑا عارف ہے, اور اس کی کافری سے ہم پر یہ راز کھلا کہ چاک کر اس جامع تقلید کو تاکہ سیکھے اس سے تو توحید کو. یہ تقلید وقلید چھوڑ اور اس کو چھوڑ کے توحید سیکھ, یہ سکھایا ہم کو شیطان. ہم ہی جاہل ہیں بلکہ وہ تو بڑا عارف ہے, اس کو تو خواجہ اہل فراق ہے وہ, اس کو تو برا مت بول, یہ کہہ رہے. تو اس طرح جو ہے نا اقبال اب جو ہے نا اس مختلف قسم کے سوالات کر رہے ہیں اور اس کو تھوڑی دیر رکنے کے لیے بھی کہتے ہیں فلک مشتری پر. تو وہ کہتا ہے آخری شعر ہے اس کا جاوید نامے کا, اس سے ملاقات کا, کہ با مقام در نمی سازم و بس ما سراپا ذوق پرواز و پروازم و بس. یعنی ہم کو کہیں مقام کرنا نہیں آتا, ہم تو سراپا ذوق پرواز کے مارے ہوئے ہیں اور ہم جو ہے گھومتے پھرتے رہتے ہیں, ہم کہیں ٹھکانا نہیں کرتے, ہم تو جنت میں بھی نہیں ٹھہرنا چاہتے, اس واسطے تو گھوم رہے پھر رہے ہیں. تو مختصر یہ کہ صوفیہ منصور کو جیسا ہیرو سمجھتے ہیں, اقبال بھی اس کو اپنا ہیرو سمجھتے ہیں, اور اس عقیدت کا بیان ثبوت یہ بھی ہے کہ منصور کی جو تصنیف ہے تواسین, تو اس کی اتباع میں اقبال نے بھی اس کی اتباع میں تواسین کی اتباع میں منصور کی اتباع میں اقبال نے بھی جاوید نامے میں جو ذیلی عنوانات دیے ہیں, تاثیم گوتم, تاثیم زرتوش, تاثیم مسیح, تاثیم محمد وغیرہ وغیرہ, یہ بھی اقبال کی منصور سے عقیدت کا ثبوت ہے. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ضرورت ہو جو جامع اور مواد سے بھرا ہوا, ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے آج کے مخرج صاحب نے اتنی تیاری سے ایسا خطاب کیا جو ہمارے لیے ایک نیا عنوان تھا. حضرات, میں دوبارہ آپ کو اعلان اس کا واقف کرانا چاہتا ہوں کہ ہفتے کے دن, جیسے کہ پہلے اعلان کیا جا چکا ہے کہ ہفتے کے دن ہمارے جو پروگرام ہوتے ہیں وہ ملتوی رہیں گے, اور اس کی وجہ جو ہے آپ کو پرچہ مل گیا ہوں گا, لیٹسٹ تقسیم ہو گیا نا سر, ہاں اس میں اعلان ہے, دیکھ لیجئے وہ اعلان, یہ جس میں آپ کو بھی آنا ہے, وہ اعلان یہ ہے کہ پروفیسر اور سلیمان صدی صاحب شیخ الجامعہ عثمانیہ سابق مہمان خصوصی ہوں گے, اور جناب عبد القیوم خان صاحب ان کا جو ہے وہ مشیر صدارت فرمائیں گے. پروفیسر اشرف رفیع صاحبہ صدر نشین ادارہ حضار, یہ جو ہے ان کی صدارت ہے, وہ دونوں مہمان ہیں. اور آپ یہ بھی دیکھیے کہ مولانا ابوالکلام آزاد کا جو انسٹیٹیوٹ قائم ہوا تھا وہ پنڈت جواہر لال نہرو کے زمانے میں اکبر علی خان صاحب نے اپنی کوشش سے قائم کیا تھا. تو اس کی جو جوبلی ہے جشن الماس اور سیرازی قومی سیمینار, یہ بہت ہی اہم عنوان ہیں, وہ کہ آپ کتب خانوں سے استفادہ نہیں کرتے لیکن آپ کو ایسے مختلف قابل ترین پروفیسرز اور علماء سے خطاب ملیں گے دکن میں علوم شرقیہ کے کتاب خانے. یہ 24/7/26 منعقد ہو رہے ہیں. 24 کا جو پروگرام ہے وہ تو آپ کو ابھی سنا دیا میں کہ وہ جو ہے آپ تشریف لائیں گے دوپہر یعنی 4 بجے بمقام باغ عما ابوالکلام آزاد انسٹیٹیوٹ. آپ اس میں ذرا غلط فہمی میں رہیں گے کہ گیٹ میں داخل ہوتے ہی پبلک گارڈن کی پہلا گیٹ آئیے, سیکنڈ گیٹ سے مسجد میں جاتے ہیں, اور وہ جو پہلے جہاں لیکچر ہوتے تھے وہ حصہ نہیں رہا, وہ خواتین کے لیے دیا گیا ہے. پہلی گیٹ سے اندر آئیے تو آپ کو اسمبلی اور اس کے بیچ میں وہ عبارت ملے گی جہاں پر یہ لیکچر رہے گا. مجھے قوی توقع ہے کہ ہفتے کے دن جو حساب
یہاں تشریف لاتے تھے اور آج نہیں ہیں ان تک بھی آپ یہ بات پہنچائیں گے. یہ اخباروں میں بھی رہے گا اور جن کو اعلان نہیں ملے ہیں وہ دے سکتے ہیں آپ کو, پر ضرور شرکت فرمائیے. مولانا آزاد کا مقام مرتبہ آپ کو معلوم ہے اور یہ ان کے لیے خراج عقیدت ہے کہ آپ جیسے حضرات اس میں شرکت فرمائیں. اسی طرح بھی آپ ہفتے کو جب یہاں آتے تھے تو بجائے اس کے 4 بجے وہاں پر موجود تھے. جزاک اللہ. آج کے خطاب کے بارے میں زیادہ کچھ عرض نہیں کروں گا, اتنا ہی کہوں گا کہ ہمارے مخرج صاحب جب کبھی آتے ہیں بڑی تیاری سے آتے ہیں, اس کا ثبوت یہ ہے کہ میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ اخبارات ان کو مقامات ان کو بہت ہی اہم مقام دے کر ان کے خطاب کو چھاپتے ہیں. تو لہٰذا ایک اس بات کی کوشش کیجیے کہ ہمارے آئندہ کے پروگرام میں شرکت فرما کرتا ہوں. جزاک اللہ خیر.